हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के जिंदा खूबसूरत पवित्र नाम में आप सबको पादरी नोबल सैमुअल और हमारे जो खूबसूरत मेहमान हमारे साथ इस वक्त वैंकूवर कनाडा से हमारे साथ हैं, हमारे प्यारे भाई इकबाल दत्त और हमारी प्यारी बहन प्रिसिला दत्त, हम उन्हें वेलकम कहते हैं और आप सबको हम जी आया कहते हैं, खुश आमदीद कहते हैं। और जैसे कि मैं हमेशा ये कहता हूँ कि जी हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद, ये आपका अपना दिल पसंद ब्रेकफास्ट शो जो हम लंदन स्टूडियो से आपके लिए लेकर आते हैं बाइबल टीवी ग्लोबल से। तो आप इसको पसंद करते हैं, प्यार करते हैं। हम आपके लिए, आपकी जिंदगी के लिए खुदा उनका शुक्र अदा करते हैं। वेरी गुड मॉर्निंग भाई इकबाल और बाजी। मैं तो फिर वो कहूँगा, अच्छा प्यारा नाम है डॉली, तो वेलकम जी आपको। थैंक यू थैंक यू थैंक यू। आप अपनी नींद की कुर्बानी दे रहे हैं इस वक्त। आपके वहां पे कनाडा में जो है रात के एक से भी ज्यादा टाइम हो चला है, तो आप हमारा साथ दे रहे हैं और बड़े फ्रेश लग रहे हैं आप तो जी। देखें, ये खुदा की तरफ से और बहुत बड़ा ऑनर है जी। तो मैं आप दोनों के लिए खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि आप इस प्रोग्राम का हिस्सा हैं, और हम अपने उन दोस्तों को भी, बहनों भाइयों को भी खुश आमदीद कहना चाहते हैं जो इस वक्त हमारे साथ सोशल मीडिया के जरिए इस प्रोग्राम का हिस्सा हैं। तो हम उन तमाम बहनों भाइयों को भी वेलकम कहते हैं। तो आइए आज के प्रोग्राम का आगाज करते हैं हम खुदावंद के खूबसूरत पाक कलाम की तिलावत करते हुए। और Psalm 97 verse 4 to 9 in the beginning of our program I'm going to read this psalm। तो आइए खुदावंद की तारीफ करते हैं, उसकी इस्ताइश करते हुए हम ये ज़बूर तिलावत करते हैं। आए तमाम अहले ज़मीन, खुदावंद के हुजूर खुशी का नारा मारो, ललकारो और खुशी से गाओ और मदाद सराई करो। खुदावंद की इस्ताइश सितार पर करो, सितार और सुरीली आवाज से, नरसिंगे और कन्ना की आवाज से। बादशाह यानी खुदावंद के हुजूर खुशी का नारा मारो, समुंदर और उसकी मामूरी शोर मचाएं और जहान उसके बाशिंदे सैलाब तालियां बजाएं, पहाड़ियां मिलकर खुशी से गाएं। खुदावंद के हुजूर, क्योंकि वो जमीन की अदालत करने आ रहा है, वो सदाकत से जहान की और रास्ते से कौमों की अदालत करेगा। खुदावंद के सुंदर पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, आमीन। मेरा भाई, जो लोग आज पहली दफा हमें ज्वाइन कर रहे हैं, मैं उनके इल्म के लिए, उनकी सहूलियत के लिए बताना चाहता हूँ कि बाइबल टीवी ग्लोबल जो है, इसको आप वेब पे भी देख सकते हैं। हमारी वेबसाइट है www.bibletvglobal.com। इसके अलावा जादू बॉक्स पे हम मौजूद हैं जी, और एप्पल टीवी पे अमेज़न की जो फायर स्टिक है उसको आप अपने टीवी के साथ अटैच कर सकते हैं और आप हमारे प्रोग्राम जो है उनको आप देख पाते हैं। इसके अलावा मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो आपका मोबाइल है, चाहे आप एप्पल पे हैं या एंड्रॉयड पे हैं, तो फ्री ऐप आपके लिए मौजूद है। उसको आप जो है वो लॉग इन कर सकते हैं और आप उसको डाउनलोड कीजिए और जब चाहें, जहां चाहें, आप इस चैनल को देख सकते हैं। हर सुबह 9 से लेकर 10 बजे तक, यानी मंडे टू फ्राइडे, हम आपके लिए ये लाइव ब्रेकफास्ट शो लेकर आते हैं, जिसमें हम खुदा का पाक कलाम सीखते हैं और खुदा की हमदो सना करते हैं, उसकी हुजूरी में गीत गाते हैं। तो ये वो माध्यम है। इसके अलावा यूट्यूब पर हम लाइव हैं, आप वहां पे भी बाइबल टीवी को देख सकते हैं। और आपके लिए, आपकी सहूलत के लिए वीडियो ऑन डिमांड हमारी जो वेबसाइट है उस पर भी है, और इसके साथ साथ जो हमारी चर्च की वेबसाइट है उसको भी आप विजिट कीजिए। वहां पर भी आपको ये तमाम वीडियो जो है वो अवेलेबल हैं, वहां पर भी आप लॉग इन कर सकते हैं। और हमारी जो चर्च की जो वेबसाइट है वो है www.hurc.org। हेस्टन एशियन यूनाइटेड रिफॉर्म चर्च की ये वेबसाइट है, उसको भी आप लॉग इन कर सकते हैं और सारे प्रोग्राम जो है वो आप देख पाते हैं। तो वंस अगेन जी, भाई इकबाल और भाई डॉली, हम आपको एक बार फिर ऑफिशियली, क्योंकि जो लोग हमारे साथ अभी इस प्रोग्राम का हिस्सा हैं, तो उनके भी हाथ में मैं आपको वेलकम कहना चाहता हूँ और आपको सलाम पेश करता हूँ। जब से आपने प्रोग्राम देखना शुरू किया है, मुझे एक अजीब तरह की, जैसे कहते हैं ना, ऑक्सीजन, वो मिल रही है मुझे। हमें भी मिल रहा है। कनाडा में जो हमारा स्टाफ है, जो टोरंटो में है, जहां से प्रोग्राम अपलिंक दिया जाता है, वो टोरंटो में है। और वहां पर मुझे बताया गया कि बहुत ज्यादा जो व्यूअरशिप है अमेरिका में, कनाडा को जादू बॉक्स घरों में लोगों के है, वो देखते हैं इसको, और बड़ा अच्छा फीडबैक उस पे आता है जादू बॉक्स पे।
تو آپ نے جب پروگرام کو جوائن کیا تو میں بہت خوش ہوا کہ چلیں جو نمائندگی ہے کینیڈا کی وہ ہمارے پاس موجود ہے. تو ہم خداوند کا شکر کرتے ہیں آپ کی ساری کمٹمنٹ کے لیے کہ آپ خداوند کا پاک کلام لے کر ہمارے ساتھ آگے بڑھے ہیں. تو خداوند آپ کو بڑی برکت دے. میں چاہتا ہوں کہ آپ اس پروگرام کا حصہ پراپرلی جو ہے نا پریکٹیکلی آپ بنے اور میرا بوجھ تھوڑا سا ہلکا ہو جائے گا. میں ایک بھائی اقبال ہمیشہ یہ بات کرتا ہوں کہ کئی دفعہ ہم دیکھتے ہیں اگر کسی شخص نے کوئی کام شروع کیا اور بیچارے ناکام ہو جاتے ہیں یا مشکل میں ہوتے ہیں تو لوگ ہنستے ہیں کہ دیکھیں جی یہ کیا کام کر رہا ہے جی تو اس کو ہو نہیں پا رہا. لیکن میرا جو ماننا یہ ہے کہ اگر کسی شخص نے ایک من اٹھایا ہوا ہے بوجھ تو آپ اس سے کہیں اچھا بھائی ایسا کر کے 20 کلو مجھے دے دے. بالکل. تو اصل جو ایٹیٹیوڈ ہے کرسچن وہ یہ ہے کہ ایک دوسرے کا بھار اٹھاؤ. تو بجائے یہ کہ ہم دوسروں پہ ہنسیں دوسروں کو مذاق کریں ہمیں ایک دوسرے کا بھار اٹھانا ہے. تو آپ نے میرے ساتھ اس بوجھ کو اٹھانا شروع کیا ہے. میں بہت ہی آپ کا شکر گزار ہوں. تو میں بہن آپ سے درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ آپ دعا میں رہنمائی فرمائیے اور پھر ہم پروگرام کو لے کر آگے بڑھتے ہیں. پلیز آپ دعا کیجیے. خداوند زندہ اور قدوس آسمانی باپ، ہم دل سے شکر گزار ہیں آئے یہوہ پاک خدا کہ مسیح یسو کے وسیلہ سے ہم تیرے حضور میں جب چاہیں آ سکتے ہیں اور جو چاہیں یسو کے نام میں تجھ سے مانگ سکتے ہیں، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ جو کچھ ہم یسو کے نام میں تجھ سے مانگتے ہیں کہ تو ہمیں دے دیتا ہے، وہ ہمیں مل جاتا ہے. یہ ہم نے اپنے تجربے سے دیکھا ہے اور ہم نے خداوند اپنی زندگیوں میں یہ اسی لیے ہم تیرے گواہ ہیں کیونکہ تو نے ہماری زندگی میں بڑے بڑے کام کیے ہیں. اس لمحہ خداوند ہم تیرے حضور میں آتے ہیں اور دل کی شکر گزاری سے خداوند ہم تیرے حضور میں جھکتے ہیں کہ دیکھ خداوند ہم شکر گزار ہیں اس سوشل میڈیا کے لیے بھی جہاں سے خداوند ہم مل کر تیرے نام کو اونچا کر سکتے ہیں، جہاں سے خداوند تیری آواز دور دور کے دیشوں تک اور خداوند قوموں تک جا سکتی ہے، کیونکہ تو نے خداوند یہ ممکن کیا اپنے خادم بھائی نوبل کے وسیلہ سے کہ خداوند یہ چینل جو شروع کیا گیا بریکفسٹ شو کے لیے، خداوند ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ اس کے وسیلہ سے تیرا پاک اور زندہ اور مؤثر اور لا تبدیل کلام لوگوں تک پہنچتا ہے. سچی حقیقتیں جو تیرے کلام میں درج ہیں خداوند وہ لوگوں تک پہنچتی ہیں، کیونکہ ہم ساری عمر بھی تیرے اس پاک کلام کو پڑھتے جائیں تو جتنی بار بھی ہم اس میں خداوند پڑھنے جاتے ہیں تو ہم کچھ نہ کچھ اور نیا کوئی نہ کوئی موتی ہمیں اور مل جاتا ہے. ہم تیرا شکر کرتے ہیں ان مکاشفوں کے لیے جو تو اپنے کلام میں سے ہمیں دیتا ہے. اس لمحہ خداوند جتنے لوگ ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں ان سب کے لیے برکت سلامتی خوشحالی کی دعا کرتے ہیں اور خداوند چاہتے ہیں کہ جتنے لوگ ابھی آ رہے ہیں ان کو بھی خداوند تو برکت سے مالا مال کر، کوئی بھی آج خالی ہاتھ نہ جائے، سب جھولیاں بھر کر جائے، کیونکہ تیرا زندہ کلام جو ہے خداوند وہ مؤثر صرف اس لیے نہیں کہ وہ سنایا جائے تو لوگ اس کو سمجھ سکتے ہیں، بلکہ اس لیے بھی ہے کہ وہ زندہ ہے، اور جب سنایا جاتا ہے تو نہ صرف اثر کرتا ہے بلکہ زندگیاں تبدیل کرتا ہے، معجزات ظہور میں آتے ہیں اور خداوند عجیب کام ہوتے ہیں اور تیرا کلام سچ ثابت ہوتا ہے کہ یسوع ہی خداوند ہے اور وہ آج بھی زندہ ہے اور آج بھی اس کی قدرت ویسے ہی ہے جیسے اس دن تھی جب وہ اس دھرتی پر چلتا پھرتا تھا. ہم یسوع ناصری کے نام میں خداوند تجھ سے مانگتے ہیں کہ آج جو کچھ ہم بولیں، جو کچھ سنیں، جو کچھ سیکھیں وہ تیرے جلال کا وسیلہ ہو اور بہت سی روحیں جیتنے کا وسیلہ ہو. پاک روح خداوند اپنے روح جان بدن کا کنٹرول تجھے دے دیتے ہیں، تو بڑھتا جا، ہم کم ہوتے ہیں، یسوع کے نام میں آمین. آمین. پریز دی لارڈ. ہاللیلویا. ابھی جی ہم اپنے ناظرین کو لیے چلتے ہیں جی آپ کے خوبصورت چرچ میں، پنجابی مسیح چرچ وینکوور، جہاں پر بھائی آپ کی جو ایک اور بھی جو میں دیکھ رہا ہوں کہ جو مسا ہے، جو ٹیلنٹ ہے وہ آواز کا ہے کہ آپ گاتے بڑا پیارا ہیں. تو میں دیکھ رہا تھا، ہم لوگ سنا تو کوائر کو لیڈ کر رہے تھے آپ ساتھ مل کر، تو میوزیشنز کے، تو مجھے بڑی برکت ملی. تو آئیے بہنوں بھائیو ہم آپ کے لیے یہ خوبصورت گیت پیش کرتے ہیں. مسیح پنجابی چرچ جو وینکوور میں کینیڈا میں، وہاں سے ہم آپ کے لیے یہ پیش کرتے ہیں، ہم دو ثنا کرتے ہیں سب مل کر. تو آئیے خدا ان کی تعریف کریں، اس کی ثنا کریں. آمین.
Praise the Lord, Hallelujah. हालेलुया। क्या माहौल बनाया जी आपने तो शुरू में ही। अच्छा, हालेलुया। एक चीज जो मैंने अपनी स्पिरिचुअल जर्नी में महसूस की है वो है यीशु के लहू की कीमत। आमीन। कल ऑनेस्टली जब हम दो सुना कर रहे थे और गीत बड़ा ही खूबसूरत था, कलवरी के हवाले से हमाद बेली का वो गीत था। इतनी अनॉइंटिंग थी भाई इकबाल स्टूडियो में और बहुत ही मजा था और मेरे से तो बिल्कुल मतलब आंसू जो है वो कंट्रोल नहीं हो रहे थे। जब हम खुदावंद के लहू की कदर करना सीख जाएंगे ना, खुदावंद ने बड़ी बरकत देगा। आमीन। क्योंकि सही बात। खुदावंद तो बंदा ये फरमाता है जिसके तुम्हारी मखलसी जो है पानी चीजों से नहीं हुई बल्कि यीशु के बेशकीमत लहू से हुई। Yes. खुदावंद का शुक्र उसके कीमती लहू के लिए। अच्छा, बात ऐसे है कि वो जब बारात आती थी ना हमारे पंजाबी, वो कहने लगे अर्जुन मिलनी होनी है ना, हाँ जी। तो मिलनी में फिर वो दोनों तरफ के जो रिश्तेदार होते हैं वो गले मिलते हैं। तो अभी ये मिलने की रस्म जो है वो इस प्रोग्राम में भी होगी। आपने अपने जो क्वायर उसको निकाला और अब हम अपनी जरा क्वायर निकालते हैं
तो मिलनी कराते हैं जरा इनकी, बिल्कुल ठीक है, जरा ना जी मिलनी कराइए। जरूर कराइए। अखबार में बड़े अच्छे जनाब गॉस्पेल सिंगर और बड़े ही प्यारे दोस्त हैं, हमारे एल्डर साहब भी हैं, सुहेल डीन साहब, और उनके साथ जो हमारी खूबसूरत क्वायर है, जैसे आपकी क्वायर है। तो खुदा करे कि कभी इनका जो इकट्ठ हो और प्रोग्राम हम करें इस तरीके से। तो अभी हम आपको एक गीत जो है अपनी क्वायर का भी सुनाते हैं, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। तो ले जी हम बढ़ते हैं अपनी हेस्टन एशियन यूनाइटेड फ्रॉम चर्च क्वायर की तरफ। तो खुदा उनकी हम करते हैं।
तारीफ हो खुदा के बरे की। आमीन। सुनाओ जी, मजा आया कि नहीं जी? क्या जबरदस्त। जबरदस्त। खुदावन का शुक्र, खुदावन का शुक्र, सारा जलाल खुदावन के नाम के लिए। हालेलुया। ये बहुत बड़ी ब्लेसिंग है जी। मैं समझता हूँ कि दियारे गैर में हम अपनी जुबान में आज़ादी के साथ खुदावन की तारीफ कर सकते हैं, स्तुति कर सकते हैं। बिल्कुल Blessing, बिल्कुल, blessing। बहुत बड़ी ब्लेसिंग है। बहुत बड़ी ब्लेसिंग है। तो मैंने भाई वक्त हुआ चाहता है जी अभी खुदावन के पाक कलाम का, और हम आपको मौका देते हैं कि आप अपनी बाइबल मुकद्दस को ले लें और खुदावन के पाक कलाम को हम सब मिलकर तिलावत करेंगे, देखेंगे, इसको सीखेंगे। तो जैसे कि आप जानते हैं कि हमने एक सिलसिला शुरू किया और 10 हुक्म जो हमने सीखने शुरू किए, वो सीरीज खत्म हुई और बहुत ही खुदावन ने बरकत दी। अभी कल से हमने एक सिलसिला शुरू किया है जो अकीदा है हमारा, जो रसूलों का अकीदा जिसको हम कहते हैं, अपोस्टल क्रीड जो है, उसको हमने सीखना शुरू किया। तो आज इस सिलसिले का ये दूसरा एपिसोड है, दूसरा प्रोग्राम है। तो मैं एक बार फिर आपका तमाम बहनों भाइयों का शुक्रगुजार हूँ कि आप हमारा साथ दे रहे हैं। बहुत सारी एक लंबी लिस्ट है, मेरे पास वक्त नहीं है कि मैं सब लोगों के नाम ले सकूं, लेकिन जो भी बहन भाई इस वक्त हमारे साथ सोशल मीडिया पर हैं, मैं उनके लिए खुदा उनका शुक्र अदा करता हूँ। सिर्फ एक काम आप कीजिए, जो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप इस लिंक को जरा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। यू डोंट नीड टू गो फॉर द स्ट्रीट इवेंजलिज्म, यू डोंट नीड टू स्पेंड एनी मनी। आपको कुछ खर्च करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक छोटी सी एफर्ट करनी है कि आप अपने मोबाइल को या जिस पे भी आप प्रोग्राम को देख रहे हैं, इस लिंक को आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और अगर आपके दोस्त अजीज हमें ये बताएं कि उनको कहें जी हमें ये मैसेज करें कि जी फलां शख्स ने हमें ये बताया, तो आपके लिए हम दुआ करेंगे, आपके लिए बरकत चाहेंगे। तो आप अपनी बाइबल मुकद्दस को लें, क्योंकि वक्त जो है आपको पता है कि 9:30 बजे हम बाइबल स्टडी को शुरू करते हैं। अच्छा, इसका मतलब ये नहीं है कि 9:30 बजे चलें जी हम लॉग इन करेंगे और उस वक्त तो बाइबल स्टडी होती है। तो सुस्ती ना किया करें, शुरू में ही चर्च में भी लेट आते हैं और प्रोग्राम में भी लेट आते हैं, तो सुबह क्या करें, ये बड़ा प्रॉब्लम है जी। तो मेरा ख्याल सरप्राइज देना चाहिए, किसी दिन 9 बजे मैं बाइबल स्टडी शुरू कर दूं। वो एक बार जी ऐसा हुआ कि वो चर्च मैंने टाइम पे शुरू किया, टाइम पे खत्म कर दिया। कुछ फैमिली जो है वो आई लेट आई, तो मैं चर्च के दरवाजे पे ग्रीट कर रहा था, लोगों से मिल रहा था। तो कहने पास चर्च मुक गया। मैं कहा मैं को वीआर देने जेडे मर्जी आके ला लो। That's so true. जरूरत इस बात की कि आप अगर देखें, हम कनाडा में लोग रात को जाग रहे हैं, पाकिस्तान में लोग देख रहे हैं दोपहर को, और बाकी ममालिक में, मस्कत में, सऊदी अरेबिया में। तो आप अगर सुबह जल्दी उठ जाया करें और हमारा साथ 1 घंटे की तो बात होती है, बजाय 9:30 बजे लॉग इन करने की। अगर आप 9 बजे कर लें और काम भी करें, साथ साथ ब्रेकफास्ट भी करें, बाकी काम भी करें, तो आप अपने टीवी पे इसको लिंक कर सकते हैं। आजकल तो बड़ी सहूलियत है, जिनके पास स्मार्ट टेलीविजन है, वो खुद भी स्मार्ट है, तो आप उसको लिंक कर लें अपने टीवी के साथ और प्रोग्राम को आप देखें, अपनी फैमिली को दिखाएं, बजाय सुबह सुबह खबर सुन के हमें ब्लड प्रेशर खराब करना। बस खड्डे डिग पई जी, पेट्रोल महंगा हो गया। पाकिस्तान के पेट्रोल की फिक्र इतने पई हैं। तो आइए खुदा का पाक कलाम सुनते हैं, और मैं दरख्वास्त करूंगा बहन डॉली से कि वो खुदा के पाक कलाम की तिलावत करें। अस्तिसा की किताब, उसका 6 बाब 4 से 15 आयात तक। Deuteronomy chapter 6 verse 4 to 15. Deuteronomy chapter 6 in the Old Testament, chapter 6 verses 4 to 15. जी बाजी, ओवर टू यू। आप खुदा के पाक कलाम को हमारे लिए तिलावत कीजिए। आइए हम खुदावंद के पाक कलाम में से इस्तिशना की किताब, उसका 6 बाब, उसकी 4 आयत से लेके 15 आयत तक पढ़ें। और यहाँ यूं लिखा है, सुन आए इस्राएल, खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदा है। तू अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी ताकत से
खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत रख हालेलुया। और ये बातें जिनका हुक्म आज मैं तुझे देता हूं तेरे दिल पर नक्श रहें हालेलुया। और तू इनको अपनी औलाद के ज़हन नशीन करना और घर बैठे और राह चलते और लेटते और उठते वक्त इनका जिक्र किया करना और तू निशान के तौर पर इनको अपने हाथ पर बांधना और वो तेरी पेशानी पर टीकों की मानद हो और तू उनको अपने घर की चौखटों और अपने फाटकों पर लिखना और जब खुदावंद तेरा खुदा तुझको उस मुल्क में पहुंचाए जिसे तुझको देने की कसम उसने तेरे बाप दादा इब्राहिम और इसहाक और याकूब से खाई और जब वो तुझको बड़े बड़े और अच्छे शहर जिनको तूने नहीं बनाया और अच्छी अच्छी चीजों से भरे हुए घर जिनको तूने नहीं भरा और खोदे खुदाए हौज जो तूने नहीं खोदे और अंगूर के बाग और जैतून के दरख्त जो तूने नहीं लगाए अनायत करे और तू खाए और शेर हो तो तू होशियार रहना ता ऐसा ना हो कि तू खुदावंद को जो तुझको मुल्क मिस्र यानी गुलामी के घर से निकाल लाया भूल जाए। तू खुदावंद अपने खुदा का खौफ मानना और उसी की इबादत करना और उसी के नाम की कसम खाना। तुम और माबूदों की यानी उन कौमों के माबूदों की जो तुम्हारे उस आसपास रहती हैं पैरवी ना करना क्योंकि खुदावंद तेरा खुदा जो तेरे दरमियान है गयूर खुदा है। सो ऐसा ना हो कि खुदावंद तेरे खुदा का गजब तुझ पर भड़के और वो तुझको रूहे जमीन पर से फना कर दे। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। आमीन। आपका शुक्र हो। आइए अजीजों हम दुआ मांगे और आज की बाइबल स्टडी को खुदावंद के हाथों में दें। तो मैं दरख्वास्त करूंगा ब्रदर इकबाल दत्त सबसे कि वो दुआ में रहनुमाई फरमाएं और खुदा लोगों के लिए हम सब के लिए खुदावंद की बरकत चाहें। उसी यीशु में हमारे जिंदा जलाली आसमानी बाप, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी हमद और तेरी सताइश अब्दुल्लाबाद होती रहे। इस वक़्त बाप तेरे बेटे यीशु के खून खरीदे तेरे हुजूर झुके हैं। पाक रूह खुदावंद के लिए हम शुक्र करते हैं जो इस जिंदा मुअस्सर ला तब्दील कलाम का लिखारी है। शुक्र करते हैं पाक रूह खुदावंद कि तू दूसरा मददगार है। इस वक्त हम सारे अपने आप को तेरे आगे सरेंडर करते हैं और तू ही है जो हमें बाप और यीशु की गहराई में ले जाता है। इस वक्त खुदावंद तेरे लोगों को जो खुदावंद ऑनलाइन मौजूद हैं या जहां भी हैं अपना हाथ बढ़ाना और यीशु मसीह के नाम में बड़ी बरकत देना। हम शैतान इब्लीस और उन दुख देने वाली अरवाह को जो किसी तरीके से भी रूहानी अंधापन लाती हैं, मुजस्सम कलाम, तख्लीकी कलाम, यहूदा के कबीले के शेर बबर यीशु के नाम से उसको हुक्म देते हैं दूर हो जा। खुदावंद के तेरा शुक्र करते हुए यीशु के लहू में कवर होते हैं और अब हम तैयार हैं पाक रूह खुदावंद जो तेरी तरफ से है वही बयान किया जाए। हम वादा करते हैं अभी से कि सारा इज्जत जलाल खुदा बाप, खुदा बेटी, खुदा पाक रूह तुझे देते हैं और हम कम होते हैं। ऐ बाप यीशु के नाम से सुन और कबूल कर। आमीन। थैंक यू भाई, खुदा आपको बरकत दे। बहन भाइयों, जैसे कि मैंने पहले भी अर्ज किया कि हम जो अकीदा है, रसूलों का अकीदा जो है उस पे आज गौर करेंगे और उसका दूसरा जो भाग है, दूसरा हिस्सा एपिसोड है, उसको हम लेकर आए हैं। इससे पहले कि हम इस पे मेडिटेट करें, इस पे गुफ्तगू करें, इट वुड बी लाइक अ टॉक शो और उसमें हम मुख्तलिफ जो सवालात उनको जेर बास लाएंगे। तो इससे पहले कि हम इस बात को शुरू करें, मैं चाहता हूँ कि हम जरा उस अकीदे को एक बार सुन लें और जिस खूबसूरती के साथ इसको तिलावत किया गया है, मैं खुदा उनका शुक्र अदा करता हूँ, क्योंकि बहुत दफा हम अल्फाज को दुरुस्त तरीके से तिलावत नहीं करते, उनको पढ़ते नहीं है, तो उसका लफ्ज का मतलब ही जो है बदल जाता है। एक ही नुक्ते ने महरम से मुजरम बना दिया। तो बाइबल मुकद्दस को आप पढ़ते हैं, तिलावत करते हैं, बड़े ध्यान से, तसल्ली से आप उसको पढ़ा करें। तो वो देखे ना, खुदा यीशु मसीह जो सरमन ऑन द माउंट पहाड़ी वाज है,
تو वहां पर लिखा है कि वो भीड़ को देखकर पहाड़ पे चढ़ गया। तो बहुत सारे लोग कहते हैं वो भीड़ को देख के पहाड़ पे चढ़ गया। तो मैं थोड़ा सा आपको रिलैक्स कर रहा हूँ, सुबह सवेरे इतना टेंशन नहीं करना चाहता। तो आइए ये अकीदा सुनते हैं, उर्दू जुबान में बहुत खूबसूरती के साथ इसको तिलावत किया गया है, तो आप यकीनन बरकत पाएंगे। उसके बाद हम इस पे बात करेंगे। रसूलों का अकीदा। मैं ईमान रखता हूँ खुदा कादिर मुतलक बाप पर, जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया, और उसके इकलौते बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह पर, जो रूहुल कुद्स की कुदरत से पेट में पड़ा, कुंवारी मरियम से पैदा हुआ, पुंतियुस पिलातुस की हुकूमत में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया और दफन हुआ, आलमे अरवाह में उतर गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया और खुदा कादिर मुतलक बाप की दाहिनी तरफ बैठा है, जहां से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत करने को आएगा। मैं ईमान रखता हूँ रूहुल कुद्स पर, पाक कुल्लिया कलीसिया पर, मुक़द्दसों की रफ़ाकत, गुनाहों की मुआफ़ी, जिस्म के जी उठने और हमेशा की जिंदगी पर। आमीन। आमीन आमीन। बहुत खूबसूरती से भाई यूनुस आमिर ने इसको तिलावत किया है, हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं। तो भाई कल जब हम इसको डिस्कस कर रहे थे इस अकीदे को, तो हमने इसका जो हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट है उसको देखा कि ये किन हालात में इसको तहरीर किया गया और इसके जो अफादियत है, इसके जो फायदे हैं, उन पर हमने बात की थी। तो आप थोड़ा सा इस पर रोशनी डालिए कि क्यों इब्तदाई कलीसिया में इस अकीदे को सामने लाया गया, जबकि ये बाइबल मुकद्दस में ये अकीदा मौजूद नहीं है। अगरचे ये हमारी लिटर्जी का हिस्सा है, हमारी इबादत का हिस्सा है, लेकिन बाइबल मुकद्दस में इसको हम उस तरीके से नहीं देखते, जैसे कि तस्लीस का लफ्ज जो है वो बाइबल मुकद्दस में नहीं है। तो भाई पाल, आप हमें बताइएगा कि आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है इस अकीदे के हवाले से वो क्या है। हालेलुया। सबसे पहले हम खुदा का शुक्रगुजार लाते हैं कि उसने ये मौका दिया कि हम बाइबल टीवी ग्लोबल ब्रेकफास्ट शो का हिस्सा बन सकें, और फिर हम शुक्रगुजार हैं रेवरेंड नोबल सैमुअल साहब आपका कि ये आपने एजाज़ बख्शा कि हम इसमें शामिल हो सकें। तो मैंने कल उस अकीदे की जो आपने हिस्टोरिकल बैकग्राउंड बताई, बड़ी खूबसूरती से आपने उसको सम अप किया, यानी कि एक उस हकीकत को सामने आप ले आए। असल में ये बात बिल्कुल आपने कल बड़े अच्छे तरीके से बताई कि रसूलों का अकीदा है, ये तो हमारे ईमान की, मसीही ईमान की बुनियादी बात है ना। और फिर आपने इसके मुतल्लिक बड़े अच्छे तरीके से बताया कि जो इसकी तफसीर है वो है निकाया का अकीदा। अब आपने ये भी बता दिया था बड़े खूबसूरत तरीके से, और जिससे बहुत बरकत हमें मिली, और वो ये है कि क्यों इसकी ज़रूरत पड़ी, उसकी भी आपने बात बता दी। असल में अभी एक सदी नहीं गुजरी थी, तो हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु ने 7 कलीसियाओं को लाइन हाजिर कर लिया, और हम देखते हैं कि लौदीकिया की कलीसिया, यानी उसका 2 बाब और उसकी 14 आयत से ऑनवर्ड, जहां वो बालाम की टीचिंग के मुतालिक भी गिला शिकवा करते हुए हमें खुदावंद यीशु मसीह नजर आते हैं। और फिर नकोलियों की जो तालीम थी, जिसमें वो कहते थे सब कुछ जायज़ है, हरामकारी जनाकारी भी कोई मायने नहीं रखती। तो ये जो जब से उस लूसीफर ने एक बगावत की, तो उसने जो मसीहत है उसके अंदर ये बिदात का आगाज किया। और बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि जैसे आपने बताया कि
اور ہے بھی حقیقت کہ کس طریقے سے اس میں جو بشپس تھے وہ شامل تھے. سو ضرورت یہ پڑ گئی کہ ایکچولی خداوند یسوع مسیح کی جو آپ کہہ لیں کہ الوہیت، جس کو آپ کہہ لیں کہ ڈیونٹی اور ڈیٹی، جس کو کہ وہ خالق اور اس کی بشریت، یہ ایسے بھائی صاحب کریٹیکل ایشو ہیں کہ بڑے حساس ایشو ہیں. اگر ان کو بیلنس میں نہ رکھا جائے تو اس سے جو چیز نکلتی ہے یا پروڈیوس ہوتی ہے وہ اس کو ہم کہتے ہیں جی یہ بدعت یا بدعات یا ہیرسیز ہیں. سو ہوا یہ کہ بڑے اچھے طریقے سے آپ نے بتایا کہ کس طریقے سے جب یہ چیزیں کلیسیاؤں میں آنی شروع ہو گئیں تو پھر کس طریقے سے ایک کونسل اکٹھی ہوئی اور وہاں جو وہ ڈاکومنٹ ایک لکھا گیا 200 آپ کہہ لیں کہ اس میں آپ نے بڑے اچھے طریقے سے بیان کیا. 215 میں پھر یہ جو نکایا جو رسولوں کا عقیدہ ہے، تو یہ 390 میں یہ کلیسیاؤں میں دے دیا گیا اور 325 میں پھر ہم اس کی تفسیر نکایا کے عقیدہ سے دیکھتے ہیں. سو اب شروع میں یہ ہوا کہ یسوع کی الوہیت اور اس کا خالق ہونا اور اس کی ہیومینٹی یعنی بشریت کے بارے میں یہ جو تھے ایشوز شروع ہو چکے تھے. تو 7 بدعات ہم دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے یہ کلیسیا میں انٹر ہو گئی. یعنی کہ جو ہمیں چرچ ہسٹری میں جب ہم دیکھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ پہلے ایک ایبونائٹس یعنی ابونی جو تھے وہ ان کی ڈاکٹرن آ گئی. تو اس میں اگر ہم ابونیوں کا جو عقیدہ ہے یا جو اس پہ بلیو کرتے تھے تو ہم تھوڑا سا اس میں دیکھیں گے کہ وہ کیا کہتے تھے. وہ یہ کہتے تھے کہ میں آپ کے سامنے اس کو بتاتا ہوں کہ وہ کہتے تھے کہ ہم مسیح کے حقیقی پیروکار ہیں. وہ کہتے تو یہی تھے کہ اور ان کی تعلیم کیا تھی یہ ایبونائٹس یا بونیوں کی. ایکچولی اس کا اگر تھوڑی سی بیک گراؤنڈ ہم کولوسین چیپٹر 2 ورس 16 سے 23 میں دیکھیں نا، کلسیوں 2:16 سے 23 میں، تو ان کی تعلیم یہ تھی کہ یسوع مسیح جو ہیں وہ اس کے الوہیت کا یہ انکار کرتے تھے کہ یعنی وہ الہی ذات نہیں ہے، اس کو یہ ڈیوائن یا الہی طور پر یہ نہیں مانتے تھے. جس کی آگے ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے ایسے ہوا کہ وہ یونا کیا کہتے ہیں یہوہ وٹنس اور جو ہیں یہ ایک بدعت جو ہے یہ اس طریقے سے سامنے آئی. سو یہ سیدھی بات ہے کہ یسوع کی الوہیت کا انکار کرتے تھے اور یہ کہتے تھے کہ وہ محض جو ہے وہ انسان اس کو سمجھتے تھے. وہ کہتے تھے کہ اگر یسوع بھی خدا ہے اور خدا بھی خدا ہے تو یہ دو خدا کس طرح ہو گئے. سو ایکچولی یہ خدا کا کلام جو ہے یہ پاک روح کی رہنمائی میں ہی سمجھا جاتا ہے اور جو ان سے مدد نہیں لیتے تو پھر وہ ڈی ٹریک ہو جاتے ہیں. سو یہ چونکہ یہ انہوں نے بیلنس نہیں رکھا. سو یہ ایبونائٹس کی تعلیم اس میں بیسک جو بدعت جو ہم نے دیکھی ہے کہ یسوع مسیح کی الوہیت کا انکار کرتے ہیں کہ یسوع مسیح جو ہے وہ خدا نہیں ہے. سو ایک تو یہ تھی. اب دوسری بدعت جس نے جنم لیا اور وہ بدعت کہلاتی ہے گنوسٹکس. یہ گنوسٹکس جو تھے ان کا عقیدہ بھی بڑا عجیب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کہتے ہیں یسوع مسیح خدا ہے پر انسان نہیں ہے. یہ گنوسٹکس جو ہیں یہ بالکل یہ جو ایبونائٹس ہیں یہ گنوسٹک کے بالکل ہی الٹ ہمیں یہاں
نظر آتے ہیں. یعنی اس کی یعنی الہی ذات کا کو وہ مانتے تھے, الہی ذات کو مانتے تھے, الوہیت کو, لیکن جو اس کی ہیومینٹی ہے, بشریت ہے, کہ وہ اس کو نہیں مانتے تھے. اب یہ جو گنوسٹکس ہیں, ان کے آگے 3 فرقے اور جنم لے لیے. یعنی کہ اس کو ہم کہتے ہیں کہ پہلا فرقہ ان کا ہے جس کو کہتے ہیں دوست گناسٹک. یہ وہ فرقہ کہلاتا ہے, یعنی یہ یسوع مسیح, وہ کہتے ہیں کہ یسوع مسیح کا کوئی بدن نہیں تھا, وہ کیا تھا, محض ایک آتما تھی یا روح تھا. یعنی اس طریقے سے ان کا ہے, لیکن وہ جو روح ہے اس کا جسم, ہڈی یا گوشت ہے. یہ گنوسٹکس کی جو بیسک ہم اس کو کہہ لیں کہ یہ پہلا فرقہ گنوسٹکس میں یہ تھا. تو دوسرا ان کا فرقہ تھا, اس کے لیے جو تھا وہ بیسک گنوسٹکس جو ہیں وہ کہتے تھے کہ یسوع کا بدن تو ہے, لیکن وہ کیا کہتے ہیں کہ وہ غیر مورین ہے, یعنی کہ نان مٹیریل ہے. بات وہی ہے. سو تیسرا جو گنوسٹک تھا اس میں یہ تھا کہ سینتھیرین جو تیسرا فرقہ ہے. اب سینتھیرین کی تعلیم یہ تھی کہ یسوع مسیح ایک عام شخص تھا. یسوع مسیح جس کو جیزس کہتے ہیں ایک عام شخص کا نام تھا. مسیح ایک روح تھا, اور یہ ایک بدعت جو تھی یہ پہلی صدی عیسوی میں اس نے جنم لے لیا تھا. یعنی جب یسوع مصلوب ہوا تھا تو مسیح روح اس سے جدا ہو گیا. سو یہ سینتھیرین کی ایک تعلیم تھی. سو اس کا نچوڑ یہ ہے کہ وہ یسوع مسیح کو کی ہیومینٹی یا اس کی بشریت کا انکار کرتے تھے کہ وہ انسان نہیں ہے. سو بھائی صاحب, تیسری جو بدعت ہے اس کو ایرینس کہتے ہیں. یعنی یہ کیا کرتے تھے, ان کی یہ جو ایرینس ہیں ان کی جو تعلیم ہے, اور اس میں ہم یہاں دیکھتے ہیں کہ یہ تھی کہ یسوع جو ہے وہ یہ ایرس ایک پاسٹر, ایک کیا اس کو کہہ لیں کہ پاسٹر تھا. سو اس نے اس کو کہتے ہیں ایریزم. سو اس بدعت کا آغاز کی تعلیم یہ ہوئی تھی کہ یسوع مسیح ازل سے موجود نہیں, بلکہ یعنی پری ایگزسٹنٹ نہیں تھا, بلکہ وہ تخلیق کیا گیا تھا. اور جب وہ تخلیق ہو گیا تو اس کے بعد اس نے ساری چیزیں جو ہیں وہ بنا دیں. سو یعنی وہ پہلی مخلوق تھا, اور اس کے بعد اس نے جو ہے وہ یہ ساری چیز کو خلق کیا. اور یسوع مسیح جو ہے وہ خلق کیا گیا ہے. یہ ایرینس کی تعلیم تھی. یعنی یہ لوگوس ہے, یعنی ایک انفارمیشن ہے, معرفت ہے, اور اسے صرف اس طور پہ وہ بیٹا مانتے تھے. اگرچہ وہ بیٹا ہے, پر اس سینس میں وہ کہتے تھے کہ چلو چونکہ یہ پہلے پیدا ہوا تو ہم اس کو چھوٹے جی سے گاڈ بھی مان لیتے ہیں. سو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ڈیوائن ہے پر وہ خالق نہیں ہے. سو یہ ایک جو ہے یہ بدعت اس نے جنم لیا. اب چوتھی بدعت جو ہے وہ جس کی ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ساری جو ہیں اونلی جیزس وٹ ایور, جس طریقے سے آپ نے کل بڑی خوبصورتی سے بتایا. تو اب جو ایک اور بدعت جو ہے یہ جو ہے اس کو کہتے ہیں اپولیڈینس. اچھا, یہ لودیکیا یہ جو تھا یہ لودیکیا کا ایک بشپ تھا, اور لودیکیا کے بشپ کے بارے میں خدا یسوع مسیح نے بھی کہا ہے کہ بھئی وہ نیم گرم اور نیم سرد کا ذکر جو ہے نا مکاشفہ 3 باب اس کی 15 آیت میں ہے. تو دیکھیں جب لوگ نیم گرم ہوتے ہیں تو الٹی سیدھی تعلیمات جو ہے نا وہ جنم لے لیتی ہیں. تو یہ جو اپولیرینس کی تعلیم بڑی عجیب تھی.
کہ وہ کہتے تھے کہ یسوع مسیح کا بدن تھا جو انسانی تھا، لیکن اس کا جو سول یا جان جو ہے وہ جانور کی تھی، اور مگر اس کی اسپرٹ جو تھی وہ خدا کی تھی. تو یہ ایک بڑا عجیب سی ان کی ٹیچنگ تھی، کیونکہ ان کے لیے یہ بڑا ہی مشکل تھا کہ وہ کیسے ثابت کریں کہ دو نیچرز جو ہیں، دو فطرت ایک انسان میں کیسے ہو سکتی ہے. تو وہ کہتے تھے چونکہ اس کے اندر روح تو خدا کی ہے اور اس لحاظ سے ہم اس کو خدا کا بیٹا کہتے ہیں، لیکن جو جسم تھا وہ یسوع کا تھا اور اس کی سول جو تھی یہ جانوروں کی تھی. سو یہ اپولیرینز کہتے تھے کہ یہ ان کا عقیدہ تھا. سو نچوڑ ان کا یہ تھا کہ یسوع مسیح مکمل انسان نہیں ہے، اور بلکہ اس کے اندر خدا کی نیچر تو ہے لیکن روح کی جو ہے وہ جانوروں کی ہے. سو پانچویں بدعت ایک اور تھی جس کو نسٹورین کہتے ہیں. یہ نسٹورین یہ کانسٹنٹائن کا ایک بشپ تھا، اور اس نے یہ بدعت ڈیولپ کی تھی، اور وہ کہتے تھے کہ یسوع مسیح دو چیزوں سے مل کر بنا تھا، یعنی جس کو آپ لوگ ہوش کہہ لیں، معرفت کہہ لیں، یعنی کہ یہ دو چیزوں کا ملاپ تھا. یعنی کہ لوگوس وہ ڈیوائن چیز ہے، یسوع جو ہے وہ انسانی چیز ہے. سو ان کے خیال میں یسوع یعنی مسیح جو ہے وہ روح سے بھرا ہے، اس لیے اس کے اندر خدا ہے، لیکن وہ خود خدا نہیں ہے، یعنی کہ وہ آل مائٹی گاڈ نہیں ہے، مائٹی گاڈ اس کو وہ تصور کرتے تھے. تو یعنی اس کی نچوڑ یہ ہے کہ یسوع مسیح میں دو نیچرز نہیں سما سکتی. یہ ایک بڑا ان کے لیے پرابلم تھا، یا وہ انسان ہے یا وہ خدا ہے. تو پھر اس کے بعد چھٹی ایک بدعت ہے جس کو کہتے ہیں یوچرینز. یہ جو ہے یہ AD 451 میں اس بدعت کا یعنی یہ جو بعد میں بھی یہ شروع ہوئی. سو وہ کہتے تھے کہ یسوع مسیح کی دو نیچرز تھیں، فطرت تھیں، وہ مرضی بھی اس کی تھی، وہ خدا بھی وہ انسان بھی. اور جب ان کی یہ بدعت تھی کہ وہ اس کی ڈیٹی جو ہے وہ کہتے تھے کہ یہ خدا بھی ہے اور انسان بھی ہے. اور اگین وہ کہتے تھے کہ وہ کہتے تھے کہ جس طرح خداوند یسوع مسیح نے کہا تھا کہ میں ابن آدم ہوں، پھر اس کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ وہ ابن خدا ہے. ابن خدا ہونے کا مطلب جو ہے کہ وہ ڈیٹی ہے. سو ابن آدم ہونے کا مطلب جو ہے وہ انسان ہے. یسوع مسیح ایک ہی وقت میں کامل انسان اور کامل خدا تھا. سو ان کی جو یوچرینز یعنی ان کی EUCHENES یہ مجھے پروناؤنس کرنے میں مشکل آ رہی ہے. سو اس کا جو ہے اس میں وہ مانتے تھے کہ اس میں دو فطرتیں ہیں، اور یعنی کہ وہ انڈرسٹینڈ نہیں کرتے تھے کہ ایک ہی وقت میں انسان کے اندر دو نیچرز کیا ہے. یہ وہ کہتے تھے یا تو یہ انسان ہے، اور دوسرا جو ان کا یہ تھا کہ یہ خدا جو ہے وہ تھا لیکن اب نہیں ہے. سو اس طریقے سے ساتویں جو بدعت ہے اس کو کہتے ہیں مونیفیزیت. یعنی ان کی تعلیم یہ تھی کہ یسوع ایک کیا کو اسے کہتے ہیں نیچر اور اس کی مرضی بھی ہے، اور ان کا بھی آلموسٹ یہی تھا کہ یہ دو نیچرز ہیں پر اس کی ول نہیں ہو سکتی. تو اس طریقے سے جو مین بات ہے کہ وہ ان چیزوں کا الوہیت اور ان کا کیا کہتے ہیں
بشریت کا یا ایز اے خالق ہونے کا جو ہے ان میں یہی تھی. اور اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے یہ لیڈرز کٹھے ہوئے جیسا آپ نے بھی بیان کیا, اور وہاں پھر یہ اسٹیٹمنٹ لکھی گئی, اور یہ اس کی شارٹسٹ فارم ہے. اور یہ ہمارا ایک ایسا عقیدہ ہے جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ خدا باپ کا رول ہے, پھر بیٹے کے لیے کوئی 7 چیزیں ایکسپلین کی گئی ہیں, پھر پاک روح جو ہے اس کے لیے کلیسیا کا ہے, پھر اس میں نجات کی بات ہے. تو یہ پھر الگ الگ ان کو دیکھا جا. مختلف جو عقائد ہیں وہ پیش کیے گئے ہیں. آپ نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ, میں بڑے دھیان کے ساتھ اس بات کو سن رہا تھا کہ وہ جو تمام بدعات جو تھیں ابتدائی کلیسیا میں, ان کی وجہ سے یہ جو عقیدہ جو ہے اس کو تشکیل دیا گیا. اگرچہ شاگردوں نے اس کو تحریر نہیں کیا اور نہ یہ بائبل مقدس میں موجود ہے, لیکن اس کی بنیاد جو ہے وہ بائبل مقدس ہے, اور شاگردوں کا جو اپنا ذاتی تجربہ تھا, جو انہوں نے خدا کے ساتھ وقت گزارا تھا, جو تعلیم انہوں نے حاصل کی تھی, اس کی وجہ سے اس کو ان کے تجربات کی بنیاد پر اس کو تحریر کیا گیا, اور ان کو سامنے رکھ کے تو یہ کلیسیا کو یہ عقیدہ جو یہ دیا گیا. میں یہ جاننا چاہوں گا آن دا بہاف آف آور ویورز کہ اس 21st سینچری میں, اگرچہ آپ نے بڑا اچھے طریقے سے اس بات کو بیان کیا کہ پہلی صدی میں جب لوگ جو ہیں وہ ابتدائی کلیسیا میں شامل ہو رہے تھے, اور ان کے ایمان کی ترقی کے لیے اور ان کی بہتر سمجھ کے لیے کہ وہ پاک کلام کو بہتر طور سے جان سکے, اس عقیدے کو جو ہے وہ تحریر کیا گیا, پیش کیا گیا, اور کلیسیا بزرگوں نے اس کو بڑے دھیان کے ساتھ بڑے مستند طریقے سے اس کو انہوں نے دیکھا اور پیش کیا. تو آج کے اس دور میں, اس 21ویں صدی میں, ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ جی یہ عقیدہ جو ہے یہ ریلیونٹ ہے؟ اور جبکہ ہم اگلے سیشن میں بات کریں گے خدا کے بارے میں, ہم دیکھیں گے, تو آج کے اس دور میں بھائی اقبال کیسے ہم اس عقیدے کو ریلیونٹ قرار دے سکتے ہیں؟ کیونکہ آج تو بنوسی تعلیم کے ماننے والے بھی نہیں ہیں, ایرینز بھی نہیں ہیں, باقی لوگ. تو کیا کلیسیا جو ہے ان تمام خطرات میں گھری ہوئی ہے کہ ہم کہہ سکتے ہیں ہاں جی یہ عقیدہ جو ہے ہم کو اس کو اہمیت دینی چاہیے؟ دیکھیں جی, یہ تو پالوس رسول نے تموتھیوس کو لکھا تھا. اگر ڈولی پڑھ دیں دوسرا تموتھیوس کا خط, اس کا 4 باب اور اس کی 3 سے 5 آیات, بلکہ جی تو یہ اس کا تو پہلے ہی پاک روح کی طرف سے پالوس رسول نے یہ آگاہی کر دی تھی. سو یہ دوسرا تموتھیوس 4 باب اور اس کی 3 سے 5 آیات میں انہی وقتوں کے لیے جو ہم موجودہ کلیسیا ہے اس کے لیے بتایا تھا کہ آخری دور میں کیا ہوگا. تو دوسرا تموتھیوس اس کا 4 باب اور اس کی 3 آیت سے آگے یوں لکھا ہے, کیونکہ ایسا وقت آئے گا کہ لوگ صحیح تعلیم کی برداشت نہ کریں گے, بلکہ کانوں کی کھجلی کے باعث اپنی اپنی خواہشوں کے موافق بہت سے استاد بنا لیں گے, اور اپنے کانوں کو حق کی طرف سے پھیر کر کہانیوں پر متوجہ ہوں گے. مگر تو سب باتوں میں ہوشیار رہ, دکھ اٹھا, بشارت کا کام انجام دے, اپنی خدمت کو پورا کر. اگر ہم یہ انجیل اربع کو دیکھتے ہیں تو خداوند یسوع کے 4 اینگلز پاک روح نے جو لکھاری ہیں ان کو بتائے تھے کہ جو متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل میں, تو پاک روح نے اس کو کہا تھا کہ تو نے خداوند یسوع مسیح کو ایز اے بادشاہ کے طور پہ پیش کرنا ہے. پھر مقدس مرکز جو ہیں اس کو خدا نے بتایا کہ تو نے جو اینگل ہے ایز اے خادم کے طور پہ خداوند یسوع مسیح کو بیان کرنا ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ پاک روح نے مقدس لوکا کو یہ کہا کہ تو اس کو ابن انسان کے طور پر پیش کرنا, اور یوحنا رسول کو
پاک روح نے کہا تھا کہ ابن خدا کے طور پر اس کو پیش کرنا. سو یہ ایکچولی اس لیے لکھی گئی ہیں کہ یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح جو ہیں وہ کامل انسان اور کامل خدا ہیں. اب اس کا مطلب سوال یہ ہے کہ اقبال کی ابھی اس دور میں کسی سلسلے میں جبکہ علم بہت بڑھ چکا ہے، دانش افزوں ہے دانیل کی کتاب کے مطابق، دانیل کے مطابق، تو ابھی بھی اتنی سمجھ ہونے کے باوجود، علم ہونے کے باوجود لوگ روحانی طور پر بڑے، ابھی میں سمجھتا ہوں کہ ان کی سمجھ بوجھ اتنی نہیں ہے اور ان کو اس عقیدے کی اشد ضرورت ہے. جی میں کچھ کہہ سکتی ہوں؟ جی جی بالکل. پہلے زمانے میں جہاں تک میری انڈرسٹینڈنگ ہے، جب کلیسیا کی ابتدا ابھی نہیں ہوئی تھی، تو یہ اپوسلز کریڈ یا رسولوں کا عقیدہ جو بولا جاتا تھا، بہت سے لوگ جو ایمان لے آتے تھے خدا پر اور وہ شامل ہونا چاہتے تھے جماعت میں، تو ان کو ایکسکیوز می بپتسمہ دینے کے لیے یہ سارٹ آف ان کی گواہی تھی کہ وہ اقرار کرتے تھے کہ ہم کیا بلیو کرتے ہیں. تو یہ بولنے سے وہ یہ اقرار کرتے تھے کہ ہم خدا پہ، اس کے بیٹے یسوع پہ اور پاک روح پہ ایمان رکھتے ہیں، اور خدا اور مطلب ٹرائیون گاڈ کا اقرار کرنا کہ ہم اس بات پہ یقین کرتے ہیں. اور آج کے زمانے میں جب یہ سب کچھ ہے، تب بھی بہت سی کیونکہ ہیریسیز ہیں، تو اس عقیدے کو بولنے سے ہم اس کی اگر سمجھ سے بولیں، صرف زبانی یاد کر کے نہیں، تو ہم آج بھی اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ ہم ایک خدا کو مانتے ہیں جو یسوع مسیح کے وسیلہ سے، اس کے اکلوتے بیٹے کے وسیلہ سے ہمارے پاس آیا، اور پاک روح کے وسیلہ سے آج بھی ہمارے ساتھ ہے. یہ ہم اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ ہم کیا یقین رکھتے ہیں کلام مقدس میں سے. ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ. دیکھیں، جب ہم دیکھتے ہیں خدا یسوع مسیح نے جب اپنے شاگردوں کو حکم دیا کہ تم جا کر سر قوم کو جو ہے وہ شاگرد بناؤ، ان کو تعلیم دو، اور جو ایمان لائے اس کو آپ بپتسمہ دو. انفارچونیٹلی بھائی اقبال، ابھی پرابلم یہ ہے ہماری کلیسیوں کی کہ تعلیم کا بڑا فقدان ہے. ہم بیپٹزم دینے کے لیے بڑے کوئک ہوتے ہیں، نمبر کی گیم ہے کہ جی میری کلیسیا بہت بڑھ گئی ہے، اتنے لوگوں کو میں نے بیپتسمہ دیا ہے. لیکن انفارچونیٹلی اگر ان لوگوں سے پوچھا جائے کہ جی آپ کا ایمان کیا ہے، میں ایک ٹرم جو یوز کرتا ہوں عام طور پر جو کنونشن میں ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ اسپونٹینیسلی جو اپنے ایمان کا اظہار کرتے ہیں، وہ انسٹنٹلی وہاں پہ ٹھیک ہے جی میں ایمان لے آیا. تو جو وہ ایمان ہوتا ہے اس کی بنیاد جو ہے وہ کسی عقیدے پر اور جو نالج ہے اس کی بیس پہ نہیں ہوتی. وہ ایک آپ کہہ لیں کہ ایک ریئیکشن ہوتا ہے، اس وقت کے روح کا ایک بہاؤ ہوتا ہے، اور وہ فوراً کہہ دینا کہ ٹھیک ہے جی میں ایمان لے آیا ہوں، اور میں دے آر کنورٹیڈ آن دا بیسس آف فیتھ، ناٹ آن دا بیسس آف نالج. تو دیز آر ٹو ڈفرنٹ تھنگس. نالج یا فیتھ جو ہے، فیتھ تو یہ ہے کہ آپ، میں ابھی کہتا ہوں اچھا جی آپ مسیح کو قبول کرتے ہیں، کیونکہ ہاں جی میں مانتا ہوں، کیونکہ وہ انوائرمنٹ جو ہوتا ہے، وہ جو ماحول ہوتا ہے، وہاں پہ ہیلنگ ہو رہی ہوتی ہے، کلام سنایا جا رہا ہوتا ہے، تو وہ ایک رسپانس ایموشنل آپ کہہ لیں، وہ ایک دم سے کہتے ہیں ہاں جی میں ایمان لے آیا ہوں. اور کہیں کہتے ہیں اچھا جی میں جی نجات مل گیا، کیا نجات، میں سوکھا چھڑ دیتا جی، یا میں سگریٹ چھڑ دیتا. وہ ایک اس کا ایک آسپیکٹ ہوتا ہے. لیکن جو کنورشن ہے آن دا بیسس آف دا نالج، جو تھیولوجیکل جو ساؤنڈ ہونا ہے، نالج ہونا ہے، اس لیے میں ہمیشہ یہ درخواست کرتا ہوں کہ دیکھیں جو علم الہی کی تعلیم ہے اس کا صرف یہ نہیں ہے کہ آپ نے پادری بننے کے لیے اس کو حاصل کرنا ہے، بلکہ ہم سب کو ضرورت ہے کہ نہ صرف ہم پاک کلام کو پڑھیں، بلکہ ہم اس پہ ابھی دیکھیں جو آپ نے بہن آپ نے آیت پڑھی ہے، دوسری آیت کو میں پڑھنا چاہوں گا، دوسرا تموتی اس کا 4 باب اس کی دوسری آیت، کہ تو کلام کی منادی کر اور وقت اور بے وقت مستد ہے، ہر طرح کے تحمل اور تعلیم کے ساتھ اور ملامت اور نصیحت کا. اب نہ تو تعلیم ہے، نہ ملامت کی جاتی ہے، نہ نصیحت کی جاتی ہے، کیونکہ لوگ پسند نہیں کرتے کہ یہ پادری صاحب ہر ہم چڑھتے رہتے ہیں. کوئی نصیحت جب ایڈوائز ہی نہیں، آپ کو نصیحت ہی نہیں کی جائے گی. تو یہ 3 چیزیں جو ہیں، تعلیم اور جو نصیحت ہے، جو ملامت ہے، غلط بے قاعدہ چلنے والوں کو سمجھاؤ، کام ہمتوں کو دلاسا دو. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی ضرورت ہے اس بات کی. مجھے وقت اجازت نہیں دے رہا کہ میں فردر اس کو لے کے بڑھ سکوں، لیکن ہم نے بڑے اس بات کو دیکھا کہ اس دور میں
ग्रीक नॉलेज जो है बड़े अरूज पर था, जैसे कि आपने मुख्तलिफ जो उस दौर में मकतबा फिक्र के लोग थे जिन्होंने ये हेरेसीज जो है उनको स्प्रेड किया, और आज भी इस 21वीं सदी में उसके जो असरात हैं उनको हम देख सकते हैं कि वो स्पिरिचुअल अपॉल्यूशन जो है उसको हम देख सकते हैं, जिसमें मैंने कुछ कलीसियाओं के नाम भी लिए जो कि सो कॉल्ड कहते तो अपने आप को मसीही हैं, लेकिन वो कहते हैं ना कि भेड़ की खाल में भेड़िए हैं जो कि भेड़ों को खराब कर रहे हैं। और उसमें मैंने बताया था कि ओनली जीसस है, युवा विटनेस है जिसमें मॉर्मन्स हैं और बहुत सारी ऐसी बिदात हैं। तो वी हैव टू बी वेरी कॉन्शियस, वेरी केयरफुल कि हम कैसे चलते हैं, और हमारी तालीम जो है उसकी अपनी तालीम की हिफाजत करनी है। और हम इस बात को नेक्स्ट सेशन में देखेंगे कि जो पहला जो हिस्सा है कि खुदा पर ईमान रखना और ये क्यों जरूरी है और खुदा है क्या, उसकी शख्सियत के बारे में, उसके जो उसके एट्रीब्यूट्स हैं उनके बारे में हम बात करेंगे। तो मैं आपका बेहद शुक्रगुजार हूँ कि आपने अपना कीमती वक्त दिया, आप आए और आपने इतनी खूबसूरती के साथ इन तमाम बिद्दात का जिक्र किया है और इसकी जो वजह बयान किया कि क्यों इसकी जरूरत जो है वो महसूस हुई। तो बहनों भाइयों, आइए हम दुआ करें और खुदा उनकी बरकत चाहें तमाम कलीसियाओं के लिए और खुदा उनके खादमों के लिए जो कि इन सच्चाइयों को हम तक लेकर आते हैं। काश मेरे पास वक्त ज्यादा हो और हम बातों को और ज्यादा अच्छे तौर से ज्यादा वक्त देकर हम इनको, लेकिन कोई बात नहीं, वो कहते हैं स्लो एंड स्टडी विंस द रेस। आहिस्ता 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 हम इसको लेकर आगे बढ़ेंगे और आप इस लिंक को, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ बांटिए ताकि वो खुदा के पाक कलाम को और भी ज्यादा सीख सकें। तो आइए हम सब दुआ करें, खुदा की बरकत चाहें आज की सारी मीटिंग के लिए, इस सारी गुफ्तगू के लिए। तो भाई इकबाल प्लीज आप दुआ कीजिए। खासतौर पर हम आखिर में उन लोगों के लिए दुआ करते हैं जो कि अभी देखें, मैं देख रहा हूँ कि जर्मनी से पास्टर खान नजीर हमारे साथ हैं, पाजी गिलबर्ट हमारे साथ हैं और बहन रूबी इस्लामाबाद से हमारे साथ हैं, और सऊदी अरेबिया से हमारे साथ हैं हमारे नौजवान अनिल, और बेल से हैं पादी महबूब, अयाज गुल मलेशिया से हमारे साथ हैं, और इस तरह मुख्तलिफ ममालिक से लोग जो हैं वो हमें उन्होंने ज्वाइन किया हुआ है। और बहुत सारे लोगों को मैं नहीं जानता हूँ कि वो कहाँ पर हैं, लेकिन हमारी बहन शमीम अजाज बहुत रेगुलर हमारे व्यूवर्स हैं। बहन आपके शुक्रगुजार हैं, और हमारी कलीसिया के लोग जो रेगुलर इस प्रोग्राम का हिस्सा होते हैं। डेव डॉली हमारे साथ हैं, हम उनके शुक्रगुजार हैं, काफी दिनों बाद आप आए हैं। तो खैर वक्त नहीं है कि मैं सबके नाम ले सकूं, तो मुझे माफ कीजिएगा। तो मैं चाहता हूँ कि हम आपके लिए दुआ करें। तो भाई आप दुआ मांगे इन तमाम बहनों भाई जो कि खुदा के रूह के वसीला से हम सब बंधे हुए हैं, एक रूह में हैं, और जिनके अंदर खुदा के पाक कलाम की भूख और प्यास है कि आज सुबह सवेरे उन्होंने हमें ज्वाइन किया हुआ है। और तमाम बीमारों के लिए दुआ करें कि खुदा उन्होंने कुव्वत और ताकत बख्शे। जी भाई, ओवर टू यू। उसी यसु में हमारे जिंदा जलाली आसमानी बाप, दिल की गहराइयों से आपका शुक्र बजा लाते हैं कि आप कितने प्यारे पिता हैं। इस वक्त खुदावंद हम आए बाप तेरे बेटे यीशु के नाम से जितने भी हम हाजिर हैं उनके लिए तेरी बरकत मांगते हैं, और तेरे खादमों के लिए जो जगह जगह तेरा सच्चा प्रचार कर रहे हैं बगैर किसी मिलावट के, यीशु मसीह के नाम में पाक रूह का वो मस्सा कसरत से उन पर ठहरा रहे, बंधन खोले वो, और जुए यीशु के नाम से तोड़ते चले जाएं, और हर किस्म की रूहानी अंधापन यीशु मसीह के नाम से वो ब्रेक करते जाएं, और बहुत सारी रूहों को तेरे चरणों में ला सके। खुदावंद हम इन सारों की खिदमत के लिए जो तेरे खेत में कर रहे हैं शुक्र बजा लाते हैं, इनको इनकी फैमिलीज को बड़ी बरकत देना। इस वक्त खुदावंद तेरा शुक्र बजा लाते हैं, और खास तौर पे जो बीमार हैं खुदावंद, तेरा ही कलाम यसाया 53:5 में कहता है कि यीशु के मार खाने से उन्होंने शिफा। खुदावंद तेरा ही कलाम ज़बूर 103 और 3 आयत में फरमाता है कि तू उनकी सारी बदकारी को बख्शता है और उन्हें तमाम बीमारियों से शिफा देता है। खुदावंद तेरा ही कलाम फरमाता है, क्योंकि तूने कहा कि मुझे मेरा कलाम याद कराओ। खुदावंद तेरा कलाम ज़बूर 107 और उसकी 20 आयत में फरमाता है कि तू अपना कलाम नाज़िल फरमा कर
ان کو شفا بخشتا ہے اور آنے والی جو ڈیزاسٹر ہے ان سے بچاتا ہے. Yes. اے باپ تیرا شکر بجا لاتے ہیں کہ یسوع مسیح کے دیے گئے اختیار سے ہم ان ساری بیماریوں کو جس کا اختیار مرکز 16, 17, 18 میں دیا گیا ہے کہ جاؤ سانپ اور بچھوؤں کو کچلو. اس وقت خداوند ہم ان بیماروں کے لیے اپنے ہاتھ بلند کرتے ہیں. ہم جانتے ہیں یہ ہاتھ ہمارے نہیں, ان پہ تیرا ہاتھ آ جاتا ہے. یسوع کے نام میں آئی بیماریوں چھوڑو ان جسموں کو. یسوع کے نام میں تمہارا کوئی کام نہیں ہے. یسوع کے لہو میں آئے باپ ان کو کور کرتے ہیں اور شفائیں معجزات جو ہیں وہ جاری ہو جائیں یسوع مسیح کے نام میں. خداوند تیرا شکر کرتے ہیں آج کی ساری اس تیرے کلام کی بات چیت کے لیے. خداوند اگر کوئی ایسی بات ہم سے سرزد ہوئی ہے یسوع مسیح کے نام سے معاف کر. اور ہم وعدہ کرتے ہیں اور وعدہ یہ ہے کہ سارا عزت جلال بزرگی خدا باپ خدا بیٹے پاک روح ہم نے تجھے دیا ہے اور دیتے ہیں اور دیتے ہی رہیں گے. تو بڑھتا چلا جا اور ہم کم ہوتے ہیں یسوع کے نام میں. آمین. آمین. آئے ہم خدا کی سکھائی دعا میں شامل ہوں. آئے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے تیرا نام پاک مانا جائے. تیری بادشاہت آئے. تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں بخش دے اور جس طرح ہم اپنے قصور والوں کو معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قصور ہمیں معاف کر. ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا کیونکہ بادشاہت قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہی ہیں. آمین. خداوند اپنا چہرہ آپ پر جلوہ گر فرمائے. خداوند آپ کے بدن جان اور روح کی حفاظت کرے. آپ کا بلانے والا سچا ویسے کرے گا. اور اب ہمارے مسیح کا فضل خدا باپ کی محبت پاک روح کی رفاقت و شراکت اب سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ ہمیشہ تک ہوتی رہے. آمین. تھینک یو جی. خداوند آپ کو بڑی برکت دے. یقین جانے جی چاہ رہا ہے کہ ہم اس بات کو کلام کو سیکھتے جائیں اور اس کی میٹھی باتیں سنتے جائیں. میں دل کی گہرائی سے آپ کا بے حد شکر گزار ہوں کہ آپ نے اتنا قیمتی وقت دیا اور اپنی نیند کو آپ نے قربان کیا خدا ان کے جلال کے لیے اس کے کلام کے لیے. تو ہم امید کرتے ہیں کہ ہم آئندہ بھی اسی طریقے سے بائبل اسٹڈی کو جاری رکھیں گے. بہنوں بھائی آپ سب کے بہت شکریہ. آپ مختلف ممالک سے, اب مجھے نہیں پتا کہ ملیشیا میں کیا ٹائم ہے, مسقط میں کیا ٹائم ہے اور دیگر ممالک سعودیہ میں, بٹ یو آر ویری مچ انوالو ان دس پروگرام. خدا آپ سب کو بڑی برکت دے اور آپ کی مدد کرے کہ آپ اسی طریقے سے ہمارا ساتھ دیتے رہیں. خدا آپ سب کے ساتھ ہو. میں جاتے جاتے 20 تاریخ کا جو پروگرام ہے ہنسلو سینٹر میں جو ہمارا روڈ شو ہے اس میں ضرور آئیں اور برکت پائیں. صبح 11 سے لے کر تو شام 6 بجے تک یہ پروگرام ہوگا. اسٹینڈ فار کرائسٹ یسوع کے لیے کھڑے ہوں, اس کا تھیم ہے. تو وہاں پر کوائرز ہوں گی, خدا ان کے لوگ جو ہے ایونجزم کریں گے. روڈ پر ہم ٹاؤن سینٹر میں یہ پروگرام کریں گے جو وہاں پر ٹرینٹی چرچ ہے, وہاں پہ ٹرینٹی سینٹر میں وہاں پر یہ پروگرام ہوگا. تو ضرور ہمیں جوائن کریں. اگر آپ پورے دن کے لیے نہیں آ سکتے تو کوئی بات نہیں ہے, چاہے آپ 1-2 گھنٹے کے لیے آئیں. اور وہ لوگ جو دوسرے ممالک میں ہیں دعا کیجیے گا ہمارے لیے اقبال کے یہ آؤٹ ریچ ہے اور جس ماحول میں ہم رہ رہے ہیں اس میں بڑی ضرورت ہے کہ خدا ان کا کلام لوگوں تک پہنچایا جائے. تو آپ ضرور اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا. آپ سب جہاں کہیں بھی ہیں دوسرے ممالک میں دوسرے شہروں میں تو اس پروگرام کے لیے ضرور دعا کیجیے گا. سنڈے کو ہمارا چرچ ہوتا ہے صبح 10:30 بجے انگلش میں اور 2 بجے اردو ہندی میں ہم بات کرتے ہیں. تو کیپ واچنگ بائبل ٹی وی گلوبل. گاڈ بلیس یو. تھینک یو. بائے.